अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम कम्युनिटी सर्विस विद महमूद मारफानी के साथ फ़राह इकबाल एक बार फिर आपके साथ उम्मीद करती हूँ और दुआ करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम के ज़रिए हम कम्युनिटी की ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करने की कोशिश करते हैं, मदद करने की कोशिश करते हैं और हमारे पास जो भी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं वो हम कम्युनिटी तक पहुंचाते हैं। और महमूद मारफानी साहब ये काम बहुत अरसे से करते चले आ रहे हैं और इस प्रोग्राम के ज़रिए अब माशाल्लाह से इनका ये काम और हमारा TV1 के साथ मिलकर ये काम पूरे अमेरिका और कनाडा तक चला गया है और बहुत सारे लोग हमसे रब्ता कायम करते हैं और मदद के लिए कहते हैं और हमारे पास जो भी रिसोर्सेज अवेलेबल होते हैं वो हम उनको प्रोवाइड करते हैं, चाहे वो मेडिकल के हों, सोशली हों, वुमेन एम्पावरमेंट की बात हो या कोई आजकल जैसे कोविड-19 की वजह से पिछले 5 महीने से बहुत ही तुंदही से हम ये काम जो है ये कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो शिकार हुए हैं कोविड-19 में, प्रॉब्लम्स मसाइल का शिकार हुए हैं और हमने कोशिश की है कि हम उनकी मदद कर सकें। आज मैं सोच रही थी कि मैं प्रोग्राम शुरू करने से पहले आपसे ये बात ज़रूर डिस्कस करूँगी कि फ़र्द कायम रब्ते मिलत से है तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बैरून दरिया कुछ नहीं। तो ये बात समझने के लिए आपको बचपन में याद होगा कि एक लकड़हारे की कहानी हम सुनते थे जिसमें जब लकड़ियों का गट्ठा इकट्ठा होता है तो उसको कोई तोड़ नहीं सकता, लेकिन जब वो अलग अलग हो जाता है तो उसको सब आराम से तोड़ लेते हैं। ये बात कहने का एक मकसद और भी था और वो ये कि इलेक्शन हमारे सर पर हैं और कोशिश करें। एक डेटा के मुताबिक मुझे पता चला है कि 22,000 फोर्ट बेंड काउंटी में रहते हैं लोग और डिस्ट्रिक्ट 22 में। तो अगर हम 22,000 और बाकी सारी माइनॉरिटीज़ हैं, इससे कम है बाकी तमाम अक़लियतें जितनी भी हैं, कौमियत, तो कोशिश करें कि अगर 22,000 में से कुछ 20,000 भी अगर वोट हम दे दें। और मैं हमेशा कहती हूँ ये बात कि हम अगर चाहें तो हम मेयर भी अपना ले सकते हैं, हम हर बंदा अपना सेलेक्ट कर सकते हैं। तो प्लीज़ इस बारे में सोचिए और खुदा के वास्ते वोट दीजिए, निकल के बाहर वोट की ताकत का इस्तेमाल करें, ये बहुत ज़रूरी है। तो आइए प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं मारफानी साहब से। अस्सलाम वालेकुम मारफानी साहब, कैसे हैं? आज बहुत तेज़ बारिश हो रही है ह्यूस्टन में, बहुत तूफान है माशाल्लाह। तो लोग ख्याल रखें, ड्राइव सेफली एंड ट्राई टू स्टे होम। ये तो पैगाम है भाई जी। और माशाल्लाह आपकी मैं देख रही हूँ कि क्योंकि मुस्तकिल 5 महीने से आपके साथ हूँ और माशाल्लाह देख रही हूँ कि आपने इतनी फाइट किया, इतनी चीज़ों के साथ फाइट कर रहे हैं और बड़ी अच्छी आपकी जो एक रिजल्ट है, बड़ा अच्छा रिजल्ट आ रहा है। अल्लाह का बड़ा करम है। मैं ज़रा पढ़ लूँ फिर इंशाल्लाह बात करते हैं। जी प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं, हमारे एक दोस्त हैं डॉक्टर अख्तर आलम, जो बहुत बड़े साइकाइट्रिस्ट हैं और हमारे वॉलंटियर भी रहे हैं माशाल्लाह, उनका इंतकाल हो गया और अभी उनको दफन हो रहा है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरे साथ उनका बड़ा काम रहा है। वो बहुत सारे मामलों में, खुसूसन वुमन एब्यूज़ केसेस में वो मेरी बड़ी मदद करते रहे। अल्लाह उनको गवार रहमत में जगह दे। और बहुत सारे और भी जो साथी हैं, अल्लाह में उनकी भी रहमत फरमाए माशाल्लाह। बाकी जो बातें हैं, फ़राह ने कही कि हम लोग कम्युनिटी सर्विस करते हैं। हमारा काम ही ये है कि वी आर ए ब्रिज बिटवीन नीडी एंड नीड प्रोवाइडर। हम उन सारे लोगों से किसी भी किस्म की उनकी ज़रूरियात हैं उसको पूरी करने की कोशिश करते हैं। हम खुद कुछ नहीं देते, लेकिन हम सारी रिसोर्सेज पे उनको कनेक्ट करते हैं। ये दायरा वसी होते होते अब पूरे अमेरिका में फैल गया है। मसलन किसी को माली इमदाद की ज़रूरत है, वो किसी और स्टेट में है, किसी और शहर में है, तो वहाँ तक हमारी पहुँच पहले नहीं थी माशाल्लाह। अब उन शहरों से भी हमारे राब्ते हो गए हैं। अलग अलग शहरों से लोग हमें ऑफ़र करते हैं कि आप हमें भेजें, हमारे पास रिफ़र करें। तो इससे हमारे पास माशाल्लाह डलस में हमने अभी तक मदद कर रहे हैं, मदीना मस्जिद है, और वहाँ हमारे पास फ्लोरिडा में अमीन नबी वाला है, उनका ग्रुप है। और इससे बहुत सारे लोग मुसलसल मुझे भी फ़ोन करते हैं, फ़राह को भी फ़ोन करते हैं कि उनके शहरों में जो सर्विसेज हमारे खुसूसन ह्यूस्टन और टेक्सास में अवेलेबल हैं, ऐसी सर्विसेज उनके शहरों में। तो आप सारी कम्युनिटी से दरख्वास्त है कि आप हैं, ये आपका अपना प्रोग्राम है और इसका सब अल्लाह को राज़ी करने का मकसद है और लोगों की ज़िंदगी में थोड़ा कंफर्ट, थोड़ी खुशी और थोड़ी मुस्कुराहट लाना, ये हमारा मकसद है। और हमारा काम सिर्फ अल्लाह के लिए, ना हमारा ये कमर्शियल है, न पॉलिटिकल है, न रिलीजियस है, न पर्सनल है। तो आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप भी शरीक हों।
माशाल्लाह TV1 जो है मुसलसल इस सिलसिले में काम कर रहा है। ये कोई छोटा काम नहीं है। लोगों को मैं दरख्वास्त करता हूँ आप आएँ, साथ दें, क्योंकि ये प्रोग्राम भी एक कॉस्ट कर रहा है और TV1 माशाल्लाह आज 5 महीने हो गए, 6 महीने हो गए और इसको प्रमोट कर रहा है। वो अल्लाह ताला इनको जज़ा दे, इनको अजर दे। आप इनके लिए दुआ भी करें और आप आएँ। उन सारे इदारों से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि जो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं वो भी ताउन करें और वो भी अपनी जो है एडवर्टाइज यहाँ करें और हमारे प्रोग्राम में बात करें, हम उनको बुलाएंगे ताकि लोगों तक उनकी आउटरीच हो। माशाल्लाह हमारे कई इदारे जो हैं वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, अच्छी फैसिलिटी जिनके साथ मैं काम कर रहा हूँ। तो वो इदारों से भी मैं दरख्वास्त करता हूँ कि आप आएँ, थोड़ा गुड़ डालें और थोड़ा सा सहारा लें, तो इंशाल्लाह आपकी आउटरीच बढ़ेगी, आपकी फंडिंग बढ़ेगी, इंशाल्लाह आपको फंडिंग मिलेंगे। लोगों को जब पता चलेगा, अब मैं जो काम कर रहा हूँ तो मैं एक पैसा नहीं लिया आज तक, वो बड़ा जो भी काम हो रहा है वो कम्युनिटी को पता है, लेकिन लोग आ रहे हैं, लोगों के दिल में तड़प है और वो सही इदारों की तलाश में है जहां उनका पैसा उन जगह पे पहुंचे जहां उनको देना है। तो हमारे इदारे जो आजकल ज़कात ले रहे हैं, सदकात ले रहे हैं, खैरात ले रहे हैं, डोनेशन ले रहे हैं और गवर्नमेंट के फंडिंग ले रहे हैं, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उनसे कोई शिकायत नहीं है। असल में उनकी आउटरीच एक तो नहीं है कि उनसे कैसे कांटेक्ट किया जाए, वो क्या सहूलतें दे रहे हैं और फिर क्या तरीक़ेकार है, ये बहुत सारे इदारे जो है वो नहीं कर रहे। इसकी वजह से जो आम लोग हैं उनको परेशानी है, तो उनके फंडिंग में भी कम आ रहे हैं, शिकायतें बढ़ती जा रही हैं। आजकल जो फाइनेंशियल क्राइसिस में है उसमें सबसे ज़्यादा मसला रेंट का है। रेंट के लिए हमारे यहाँ ह्यूस्टन में जो है हैरिस काउंटी है, फोर्ट बेन काउंटी है, वो भी रेंट की हेल्प करें। लेकिन हमारे इदारे जो हमसे डोनेशन और ज़कात लेते हैं वो भी आए आगे। माशाल्लाह IHJ बहुत अच्छा काम कर रही है, लेकिन शिकायतें हैं, वो इसका अजाला अभी तक हुआ नहीं है। मैंने उनसे कहा है कि आप अपना स्टाफ बढ़ाएं, आउटरीच बढ़ाएं और मैं खुद कोशिश कर रहा हूं। मैं ये नहीं कहता कि पूरी तरह से वो साथ नहीं दे, साथ दे रहे हैं, लेकिन अभी भी मसाइल हैं। मैं चाहता हूं किसी प्रोफेशनल बंदे को जो हर जगह पहुंच सके, उसको पता हो कि आज को हाईटेक की दुनिया है, उसको इस्तेमाल करें और हमारे जैसे लोगों से काम ले। मेरे पास कई लोग आते हैं, हम उनकी एप्लीकेशन भरते हैं। IHJ की एप्लीकेशन मेरे पास है, दूसरे इदारों के हमने खुद बना लिए, मैं उनको देता हूँ। तो सारे इदारे, मदरसा इस्लामिया, दारुल उलूम, मस्जिद अरफात और बहुत सारी मसाजिद माशाल्लाह वो लेती हैं, लेकिन बहुत सारी मसाजिद फंड लेने के बाद उनको पता ही नहीं कि वो फंड कहाँ जा रहा है। यहाँ लोग जो देने वाले हैं वो आंख बंद करके माशाल्लाह दे रहे हैं, क्योंकि उन्हें अल्लाह के लिए देना है, खास मकसद के लिए देना है। अब वो मकसद जो है वो मसाजिद अगर पूरा नहीं करती तो जो देने वाले हैं अब उनको आंखें खोलना पड़ेंगी कि वो उनका पैसा कहाँ हो रहा है। हमारे यहाँ खाली मसाजिद नहीं है, हमारे दूसरे इदारे हैं, वुमेन शेल्टर्स हैं, क्लिनिक्स हैं। आप ही की बात को आगे बढ़ाते हुए मैं ये कहना चाहूंगी कि ये मैंने पहले भी इस बात का जिक्र किया था और ये पॉइंट बड़ा अहम है, लोगों को समझना चाहिए कि सारे लोग, इतनी बड़ी कम्युनिटी है, सब मसाजिद में नहीं जाते और उनकी भी नीड्स हैं, उनको भी ज़रूरत है। होता क्या है कि सिर्फ मसाजिद वाले जो हैं वो फैज़याब होते हैं तमाम चीज़ों से, क्योंकि मस्जिद के ज़रिए जो है वो ज़ारा होता है, वो रिसोर्स है। लेकिन उसके बाहर जो इतनी दुनिया है, पब्लिक है, उनको उनका क्या, उनको कुछ पता नहीं है कहाँ जाना है, किससे मिलना है, कैसे लेना है, क्या करना है। जी जी, इसीलिए देखें हमने ये प्रोग्राम इसी मकसद के शुरू किया है कि लोगों को कम से कम जो हमारी छोटी सी कैपेसिटी है उसमें उन इदारों तक ले जाएं जहां से उनको मदद मिलती है। वी आर ए ब्रिज बिटवीन नीडी एंड नीड प्रोवाइडर। सिंपल है, उसमें गरीब अमीर या किसी भी मजहब से ताल्लुक रखता है उससे हमारा ताल्लुक नहीं है। हम हर शख्स को, जरूरतमंद को जरूरत पूरे करने वालों से पहुंचाते हैं। माशाल्लाह हमारे वसी कांटेक्ट है। आप कोई वकील आपको चाहिए, आपको कोई डॉक्टर चाहिए, कोई इमेजिंग कंपनी चाहिए, कोई जॉब चाहिए, कोई वुमेन शेल्टर चाहिए, कोई शेल्टर चाहिए, कोई इमिग्रेशन की हेल्प चाहिए, आपको स्कॉलरशिप चाहिए, मतलब हमारे पास मसाइलों का मसाइल को हल करने के लिए जो भी फैसिलिटी गवर्नमेंट की अवेलेबल है वो हमारे पास है। आप मेरी वेबसाइट पे जाए helps4 needy.com, helps HELPS 4 needy.com, या मुझे फ़ोन करें 8326601848। माशाल्लाह हमारे बहुत सारे वॉलंटियर हैं, फराह मेरे साथ बहुत ज़्यादा काम कर रही हैं। वुमेन एम्पावरमेंट के लिए इनका शोबा है जिसमें वो जितनी ख़वातीन हैं उनके जो मसाइल है उसके लिए अब हम आगे बढ़ रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। आप लोग साथ दें। और मैंने तो यही देखा है मारफानी साहब के, जब मैंने काम स्टार्ट किया बाकायदा तौर पर, तो मुझे तो बहुत सपोर्ट मिली हर तरफ से। मैंने एक रिसोर्स जो है उससे बात की, दूसरे से बात की, तीसरे से बात की, मुझे बहुत सपोर्ट मिली है। आपको बात करनी पड़ती है, आगे जाके आपको कहना पड़ता है, बताना पड़ता है, ऑनेस्ट होना पड़ता है आपको। तो हम ये बात कर रहे
رہے تھے کہ ایک اب ان کو اس سے نکل کے مساجد کو استعمال کرنا چاہیے اور کاموں کے لیے بھی اس کو ایز اے سینٹر استعمال کریں, کمیونٹی سینٹر. دیکھیں نا, ہمارے پاس ایک کھلی سنت ہے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے مسجد نبی کو کیا استعمال, ساری دنیا کی سیاست وہاں کرتے تھے, غریبوں کے سارے مسائل, مال غنیمت وہاں بٹتا تھا. لوگ کہیں باہر پردیش سے آتے تو ان کو ٹھہرنے کا انتظام ہوتا تھا. جو ضعیف لوگ ہیں, بیمار لوگ ہیں, ان کی تیمارداری ہوتی. تو مسجد صرف نماز پڑھنے کے لیے نہیں ہے, نماز بہرحال پڑھنا ہے, دینی تعلیم وہاں سے دینی ہے, لیکن مساجد کا استعمال اللہ کے نبی نے ہمیں بتا دیا. میں کیا بتاؤں گا, ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں, لیکن جو ہماری مساجد ہیں, آج کئی مساجد ہماری اتنی بڑی ایسٹس ہیں, وہ ساری خالی پڑی ہیں. میں اپنی مسجد کی مثال دیتا ہوں, وہ پوری بلڈنگ جو ہے کم از کم خالی پڑی ہے, اس کا کوئی استعمال نہیں ہے. نہ ہمیں استعمال کرنے دیا جاتا ہے کہ ہم وہاں لوگوں کو, غریبوں کو کپڑے بانٹیں, فرنیچر بانٹیں, میڈیکل اکوپمنٹ بانٹیں, اور کھانا بانٹیں, گروسری بانٹیں. ہمیں مسجد کے لوگوں سے تعاون نہیں ہے. تو مسجدیں ہمارے یہاں ماشاءاللہ کئی مسجدیں ہیں, لوگ مارے پھر. اب تو مسجد کھل گیا, اب تو 75% تک الاؤ کر دیا ہے ماشاءاللہ. اس جمعے میں بہت اچھا تھا. تو یہ لوگوں کو اب آگے آنا چاہیے. جو ادارے کے لوگ ہیں, جو ہائپ ہے, ایگزیکٹو باڈی ہے یا مجلس شورا ہے, ہر ادارے کا, وہ آئے نا مسجد میں. میں آپ کو دکھاتا ہوں. آپ کو اپنی ایسیٹس کو ری ایویلیوٹ کرنا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا کہ یہ جو میں نے خود 30 سالوں میں ہیوی فنڈ ریزنگ کی ہے, آج میرا خون جل رہا ہے. روزانہ ادھر میں بیٹھتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں کہ یہ عبادتیں خالی دیواریں مٹی ہیں, اور ابھی طوفان آیا تو ڈیمیج ہو رہی. ایئر کنڈیشن نئے ٹوٹے ہوئے پڑے, لیکن کسی ایک شخص کو اس کا درد نہیں ہے. کیوں پھر فنڈ لیتے ہم, جب آپ کے پاس پلاننگ نہیں ہے, کوئی پروفیشنل لوگ نہیں ہے, کوئی ڈیزائنر نہیں ہے, آپ کا کوئی لانگ ٹرم کوئی روڈ میپ نہیں ہے, تو پھر آپ نہ کریں. اتنا پیسہ کمیونٹی کا ضائع کرنے کے بجائے اس کو کام میں لیں. ہماری کلینک ہے, ان کو ضرورت ہے, ہمارے اسکول ہیں, ان کو ضرورت ہے, ہمارے ادارے ہیں جو بہت بڑا کام کر سکتے ہیں. لیکن مسجد میں, کچھ مسجدوں میں جو بادشاہ لوگ بیٹھے ہیں, اور وہ کام کرنے نہیں دیتے. میں نہیں کرنا چاہتا ہوں. ہم مسجدوں کو, میں سے ہی والنٹیئر ہے, پورا وومن جو ہے سیکشن وہ میرے پاس آتا ہے, کام یہ کرنا ہے. مسجد کے لوگ آتے ہیں, لیکن ہمارے لوگ, میں نے خود دیکھا ہے وہ والنٹیئر تو کر رہے ہوتے ہیں. یہ کیا, یہ کب تک چلے گا؟ ہمیں سیاست میں نہیں جانا ہے, ہمیں صرف اللہ کے احکام کے ساتھ چلنا ہے. سیاست ہمارا کام نہیں ہے. ہمارے ادارے جو سروس دے رہے ہیں, وہ اگر کرتے ہیں سیاست تو اپنے طور پہ انڈیویجول کریں. پلیز ہمارے اداروں کو سیاست سے پاک کریں. آپ اندرونی مسائل کو حل کریں. باہر کے مسائل میں آپ اپنا جو کردار ہے وہ ادا کریں گے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اندر جو ہے وہ لوگوں کو مارا جائے. تو خدا را اس میں آنا پڑے گا. بہت کام اچھا ہو رہا ہے, میں اس کی کوئی شکایت نہیں, بہت اچھا کام کیا, بہت ہی اچھے لوگ ہیں. آج کل کی مجلس شورا جو ہے ہمارے ISG کی بہترین کام کے, لیکن بہت ضرورت ہے. کچھ کالی بھیڑیں ان کے اندر بھی ہیں, تلاش کریں. ہر مسجدوں میں 1-2 کالی بھیڑیں یہ پلانٹ کی جاتی ہیں, یہ انجیکٹ کی جاتی ہیں ہمارے اداروں میں, جو کہ فساد پھیلاتی ہیں. میں ابھی ایک موومنٹ چلا رہا ہوں کہ بھئی امپروومنٹ فار دا مسلم آرگنائزیشنز ان ہیوسٹن. تو اس میں سے لوگوں نے پلانٹ کر دیے ہیں. وہ جب ہم کوئی بات سبجیکٹ میں بات کرتے ہیں, وہ بیچ میں کوئی بات گزر دیتے ہیں تاکہ اوریجنل سبجیکٹ کو ڈیویٹ کیا جائے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, ایسا میں نے بھی دیکھا ہے تو ہوتے ہوئے. یہ جو ہے, آپ جو شورا ہے, جو ایگزیکٹو بورڈ ہے, ان کے لوگ کو میں نے تو آج تک دیکھا نہیں کبھی مسجد میں آتے ہوئے. میں نے کئی دفعہ ان کو فوٹو بھیجے ہیں, درخواستیں کی ہیں, کئی دفعہ اوپن چینلز کیا کہ آپ آئیں, میں دکھاتا ہوں کہ کروڑوں روپے, کروڑوں ڈالر کی, ملینز آف ڈالر ہمارے ڈیٹ پڑے, اور ہم فنڈ مانگے بھی جا رہے ہیں اور بانٹ رہے ہیں, اور غریب آج بھی مارا پھر رہا ہے. ہمارے ابھی اسٹوڈیو بھی کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو ابھی شکایت لے کے, ایسے ہم نہیں کر سکتے. یہ لوگوں کو ہم سب کا ان کی بے عزتی نہیں کر سکتا کہ میں ان کو بٹھاؤں. وہ یہاں بیٹھے ہوئے باہر میرے ساتھ, ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اور اگر آپ چاہیں تو میں ان لوگوں کو آپ کے سامنے کر دوں گا. اور یہ ایک خالی ISG سے نہیں, بہت ساری مساجد سے شکایت ہے. پلیز خدا کے لیے ہمیں اللہ کے پاس جانا ہے, اور اللہ کی جو لاٹھی ہے وہ بے آواز ہے, چھوڑے گی نہیں. ہمارے پاس وقت کم ہے. جیسے فرا نے کہا, ہمیں جو لوکل جو پالیٹکس ہے اس میں ہمیں حصہ لینا چاہیے, ہمیں ووٹ ڈالنا پڑے گا. ہماری آنے والی جنریشن کہاں جائے گی؟ ہمارے جو لوگ ہیں, جو لوگ میں نام نہیں لوں گا, جو لوگ ہیں آپ ان کو ووٹ دیں. بھائی ہمارے لوگ آئیں گے تو ہمارے مسائل سمجھتے ہیں, ہمارے ٹریڈیشن سمجھتے ہیں. آپ سینسس 2020 میں حصہ لیں, آپ کا نام آنا چاہیے تاکہ آپ کے حصے کی بھی جو رقم ہے وہ ہمارے اداروں کو ملے. تو ہمیں سینسس 2020 از ویری امپورٹنٹ فار اس, اور یہ آخری مہینہ ہے. پلیز اگر کسی کو معلومات کی ضرورت ہے مجھے فون کریں, 8326601848. آپ سینسس میں حصہ لیں, آپ یہاں کے جو ووٹنگ کا آپ کا حق ہے اس کو استعمال کریں.
اکثر ہم لوگ ان کے گھروں پہ جا کے ہاتھ جوڑتے ہیں الیکشن والے دن. ہاں گرمی ہے, نکلتے ہیں, ایک ایک گھر میں 10-10 12-12 میں خود لوگ بہت لوگوں سے ایسے ملی ہوں. میں گئی ان کے پاس, میں نے ان سے پوچھا کہ لاسٹ ٹائم کی بات ہے کہ آپ لوگوں نے رجسٹر کیا ووٹ کے لیے, تو وہ ہنسنے لگی آگے سے خاتون. انہوں نے کہا کہ نہیں ہم نے تو نہیں کیا. میں نے کہا کیوں نہیں کیا؟ ہائے بس کون جائے, کیا کریں. میں نے کہا آپ کے بچے آ گئے اتنی دیر میں. وہ بھی ہنسنے لگے. انہوں نے کہا کہ نہیں ہم نے تو نہیں کیا, رجسٹر ہی نہیں کیا, ووٹ تو بہت دور کی بات. دے ڈونٹ ایون کیئر. بالکل ان کو آنا پڑے گا, کیونکہ اگر ہم پیچھے رہ گئے تو ہم تو چلے جائیں گے. ہمارے ساتھ جو آج کل نئی جنریشن کے ینگ لوگ ہماری کمیونٹی کے الیکشن لڑ رہے ہیں. آپ دیکھیں نا, اس سے سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ کہیں آپ کو کمیونٹی میں بڑے بڑے عہدوں پر پاکستانی نظر نہیں آ رہے. اور اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ میں اب یہ دیکھ رہی ہوں اور کہہ رہی ہوں باقاعدہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ الیکشن میں پاکستانی ایک بھی نہیں آیا, پرائمری میں سارے ہار گئے. کیوں ہار گئے؟ میرا سب سے یہ سوال ہے, ذرا غور کریں کیوں ہار گئے. دیکھیں آپ نے پہلے ایک بات کہی وہ لکڑہارے کی, اچھا کہ چلے بریک کا, unity is very important. ہاں بریک کا وقت ہو گیا, لیتے ہیں یہاں پر تو united together we can make a lot of difference. Come on, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ رحمان پٹیل ہوں گے جو ہمیں جابز کے بارے میں بتائیں گے. تو کہیں مت جائیے گا, لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں کمیونٹی سروس ود محمود معرفانی. اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ ایک گیسٹ ہوں گے, تو آئیے گیسٹ کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. رحمان پٹیل ہمارے ساتھ ہیں. اور رحمان بھائی بہت سارے والنٹیئر کام کرتے ہیں, میں بہت عرصے سے ان کو دیکھ رہی ہوں والنٹیئر کام کرتے ہوئے, اور خاص طور پر جابز کے سلسلے میں انہوں نے کافی کام کیا ہے. تو رحمان بھائی تھوڑا سا ہمیں بتائیے. جی معرفانی صاحب بڑے بے چین ہیں. رحمان بھائی تھینک یو ویری مچ. رحمان پٹیل میرے ساتھ ماشاءاللہ بالکل میرے سیدھے ہاتھ کی طرح کام کر رہے ہیں. رحمان بھائی معرفانی فاؤنڈیشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. ہماری کمیونٹی میں ہر جگہ ہوتے ہیں ماشاءاللہ, اور میں اللہ کا بڑا شکر کرتا ہوں کہ میرے ساتھ ایسے بھائی ہیں. تو رحمان بھائی آپ 4 مہینے سے خاص طور پہ جو کووڈ-19 کی کرائسس میں جو ہم نے کام کیے ہیں اس کے بارے میں آپ نے ضرور بتانا ہے. آپ نے ہمارے ساتھ کام کیا, آپ نے مجھے جوائن کیا, ماشاءاللہ بڑی تنگ دستی سے آپ میرے ساتھ 24 گھنٹے لگے رہتے ہیں, اور جاب سیکشن میں آپ بڑے ماہر ہیں ماشاءاللہ, لوگوں کو جاب دیتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ بھی جو آپ کی دوسری کوالٹی ہیں وہ بالکل ذکر کروں گا ماشاءاللہ کہ آپ نے میرے ساتھ بہت اچھا کام کیا ہے. آپ کی وائف شمیم نے, آپ یہاں بھی کام کریں, آپ کی فیملی باقاعدہ پاکستان میں بھی کام کرے. تو میں اب آپ سے سننا چاہتا ہوں کہ آپ بتائیں ماشاءاللہ اپنے بارے میں, ہمارے ساتھ آپ کا تجربہ کیسا تھا, آپ آئندہ جو آپ نے جو ڈاٹا اپنا ایک بنایا وہ ایکسپیرینس بتائیں. سب سے پہلے تو شیئر کیجئے, جو چپیز کا ایکسپیرینس ہے وہ شیئر کریں, کیونکہ میں نے بھی آپ کو 4-5 مہینے تو دیکھا ہے وہاں پہ. جی رحمان بھائی. جی وعلیکم السلام. شکریہ آپ کا ٹی وی ون کا, کے بعد بہت بہت شکریہ ہمارا اقبال کا اور معرفانی کا. جی جی ہم نے آپ کو جو کام کرتے ہوئے دیکھا ہے خاص طور پر ایڈمنسٹریشن میں. میں نے یہ دیکھا آپ کو کہ جب میں آتی تھی, جب بھی چپیز پہ آتی تھی, آپ ہمیشہ سامان اتروا رہے ہوتے تھے, گروسری کا رکھوا رہے ہوتے تھے اس کو. تو اس کے علاوہ پھر جب آپ باقاعدہ میں نے آپ کو دیکھا کہ آپ ہر آنے والے کو ویلکم کرتے تھے, کیونکہ وہاں زیادہ تر خواتین تھیں اینڈ یو ور دی اونلی میل فگر. تو آپ باقاعدہ ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہوتے تھے کووڈ-19 کی وجہ سے, اور خود دروازے پر کھڑے ہوتے تھے, لوگوں کو ویلکم کرتے تھے. ان کے جو بھی ان کی خواہشات تھیں, آرڈرز تھے, جو بھی چیز تھی, ڈیمانڈز تھیں, وہ آپ لیتے تھے, پھر وہ اندر پاس آن کرتے تھے. پھر اور میں نے دیکھا دن رات, کوئی اور ٹائم میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ آپ نہیں ہوں وہاں پہ. آلویز آل دا ٹائم یو ور دیئر. تو اتنی ڈیڈیکیشن کے ساتھ. کمیونٹی کے لیے, کیونکہ کمیونٹی اس وقت بہت پریشان تھی. تو 12 مارچ کی تاریخ تھی اور ہم لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا, ہم لوگ چھٹی میں گئے, ہم نے ڈیسائیڈ کیا اور فری فوڈ ٹو دا پیپل. تو ہم نے یہ اعلان کیا اور گروپوں میں ڈالا. اس کے بعد ہم نے وہاں پہ کھانا دینا شروع کیا. تو شروع میں 30-40 لوگ آتے تھے, بعد میں وہ 200-250 آ گئے, اور ہم جو کھانا دیتے تھے لوگوں کو بغیر کسی سوال جواب, کمیونٹی آنسر, مذہب کیا ہے, کون سے کنٹری سے, ایک سوال پوچھتے تھے کہ آپ کے گھر میں کتنے لوگ ہیں, بولتے 4 ہیں, تو اس کو 4 ٹو کو باکس دے دیتے.
تو اس طرح سے دوپہر 12 سے رات 8 بجے تک ہم نے یہ رکھا. کچن میں جو ہے ہماری کچھ لیڈیز نے ہماری ہیلپ کری. شمیم پٹیل تھی, عائشہ خان اور ہماری ذکیہ باجی اور فرح وزیر, انہوں نے وہاں کیمپ سنبھالا. میں نے, مارفانی صاحب نے, ہم نے باہر سنبھالا. اور وہاں پہ ہم 3-4 مہینے تک یہ روزانہ 200-250 کھانا دیتے رہے. پچھلے دنوں میں نے کیلکولیٹ کیا تو ہم نے تقریباً 20,000 پلس, آلموسٹ 22,000 22,500 کو دیے وہاں پہ لوگوں. آپ کے لیے تالیاں بہت ساری. اور یہ جو خواتین کے آپ نے نام لیے, ان میں تو اتنی امپریس ہوں ان سب سے کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ میں نے ان کو دیکھا ہے. یہ نہیں کہ سنی سنائی بات ہے, بغیر کوئی ماتھے پہ ان کے بل آئے انہوں نے 12-12 گھنٹے 14-14 گھنٹے وہاں پہ والنٹیئر ورک کیا ہے. کوئی ان کو ریوارڈ نہیں تھا اس کا, کوئی پیسے نہیں مل رہے تھے. پھر وہ اس جگہ کو ہم نے صرف کھانے کے لیے استعمال نہیں کیا, وہ باقاعدہ پھر وہ آفس ہمارا بنا کیمپ ہوا آفس تھا تو ہم نے وہاں پہ گروسری بانٹنا شروع کر دی. جی اور روزانہ لوگوں کو گروسری دیتے تھے, اس کے باکس بنائے ہم نے. پھر بیچ میں رمضان آ گیا جی تو ہم نے رمضان کے باکسز بنائے اور وہاں پہ روزانہ افطاری کراتے تھے, روزانہ 25-30-40 لوگوں کو. ہمارے ساتھ آپ ایک بھی ایک کالر دفعہ ہے, شریک ہوئے اس میں. آپ ساتھ رہیے گا, ہمارے ساتھ کالر ہیں, بات کرتے ہیں. اچھا جی السلام علیکم, آپ آن ایئر ہیں. وعلیکم السلام. آپ آن ایئر ہیں. عبدالرؤف کر رہا ہوں میں. جی جی بتائیے. اور یہ کہنا چاہتا تھا کہ آپ لوگ ریمائنڈ کرا دیجیے اپنے لسنرز کو, یہ لاسٹ ویک ہے اس کے لیے, سینسس کے لیے 30 تاریخ آخری تاریخ ہے اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اپنی کمیونٹی کے بہت سے لوگوں نے فل اپ کر لیا ہے, لیکن پھر بھی ہم آس پاس اڑوس پڑوس کے لوگوں کو, دوستوں کو, رشتے داروں کو سب سے اگر چیک کر لیں, کسی نے اگر فارم ابھی تک نہیں بھرا, اور فارم سیزن بھی ہے, ہمیں فارم چاہیے بھی نہیں, ہمیں صرف آن لائن جانا ہے, یا پھر ٹال فری نمبر ہے 1844-330-2020, اس پہ اوور دا فون بھی آپ انفارمیشن دے سکتے ہیں تو آپ کا سینسس مکمل ہو جائے گا. اٹس ویری امپورٹنٹ. اگر ہم لوگ انڈر کاؤنٹ چلے گا نا, اسٹیٹ آف ٹیکسز کا بہت نقصان ہوگا. اسٹیٹ آف ٹیکسز کا بلینز آف ڈالر, ناٹ بلینز, بلینز آف ڈالر ملنے والے ہیں, کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ $3.6 بلین تقسیم کرتی ہے 50 اسٹیٹس میں نیکسٹ 10 ایئرس کے لیے. تو اس میں ہمارا شیئر, ہمیں پراپر شیئر ملے گا. پلس ہماری آواز جو ہے جو US ہاؤس میں جائے گی, کانگریس میں 3 سے 4 سیٹیں ایکسٹرا ملنے والی ہیں ٹیکسز کو. تو ہم سب نے اگر یہ فارم بھر لیا اور صحیح ایکوریٹ کاؤنٹ اور کمپلیٹ کاؤنٹ ہو گیا تو ہمیں ناٹ اونلی بلینز آف ڈالر پلس 3 سے 4 اور کانگریس میں سیٹیں ملیں گی ٹیکسز کو. ہم سب کا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اس میں شریک ہوں. That's very important. ماشاء اللہ رؤف بھائی, تھینک یو ویری مچ. ماشاء اللہ ہم نے بھی پہلے ہی شروع میں ہی سینسس کے بارے میں لوگوں سے درخواست کی, لیکن اچھا ہے انہوں نے بہت اچھے طریقے سے بیان تفصیل سے آپ نے بتایا. کیونکہ آخری وقت ہے تو بالکل اسٹریس کرنے کی ضرورت ہے. ہاں جی, جتنا زیادہ سے زیادہ کہیں اتنا بہتر ہے. ماشاء جی اللہ, تھینک یو. بہت بہت شکریہ, تھینک یو آپ کے کال کرنے کا. ویلکم. اچھا جی, تو رحمان بھائی اس کی طرف واپس چلتے ہیں. مجھے آپ سے ایک سوال یہ کرنا تھا جابس کے حوالے سے کہ آپ ہمیشہ جابس ڈالتے رہتے ہیں اپنے گروپس میں, واٹس ایپ کے گروپس میں, لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ جاب زیادہ تر گیس اسٹیشنز کی ہوتی ہیں یا گروسری سٹورز کی ہوتی ہیں. کیا وجہ ہے؟ اور پہلا سوال تو آپ سے یہ کہ کیا لوگ آپ سے رابطہ قائم کرتے ہیں اور یہ جابس کرتے ہیں. دوسرا سوال یہ, کیا وجہ ہے کہ ہمارا جاب بینک جو ہے وہ بڑا نہیں ہو رہا اور بڑی کمپنیز جو ہیں وہ ہائر نہیں کر رہی یا آپ کے پاس نہیں آ رہی. مجھے اس دونوں سوالوں کے جواب دیجئے تاکہ کمیونٹی کو میسج پہنچے. بالکل آپ نے صحیح سوال کیا ہے. آج کے میرے آنے کا مقصد بھی یہ سوال کا جواب ہی تھا کہ میں جابیں تو سرچ کر رہا ہوں, ہماری کمیونٹی میں اس وقت جابوں کی سخت ضرورت ہے, مگر وہ جاب ہے تھوڑی سی اور جاب ہے, گیس اسٹیشن, سیل فون, اور یہاں تک ہی ہماری آؤٹ ریچ ہے. اس پروگرام کا آپ کا تھینک یو. اس سے فائدہ اٹھا کے میں یہ کمیونٹی کو, پورے ہسٹری کو میسج دینا چاہتا ہوں کہ جن کے پاس بھی جابیں ہم سے رابطہ کریں, مارفانی صاحب سے, مجھ سے یا TV1 سے. تو آپ اپنا نمبر ریپیٹ کر دیجئے جابس کے لیے کہ جاب کے لیے آپ کو کال کرے, کیونکہ مارفانی صاحب کا فون آل دا ٹائم بزی رہتا ہے. تو اگر کوئی جابس ایڈورٹائز کرنا چاہتا ہے تو وہ آپ کے تھرو کر لے یہ کام, ٹھیک ہے نا؟ ہر کوئی ایک شعبہ لے. میرا نمبر ہے 281-250-2064. مجھے کسی وقت بھی رابطہ کر سکتے ہیں, اور TV1 کو کر لیں یا مجھے کر لیں. اور ہم یہ جاب کا سرکل بڑھانا چاہتے ہیں, زیادہ سے زیادہ ہماری کمیونٹی جاب پر ہو اور اچھی جابوں پر ہو. ٹھیک ہے. اور یہ بھی آپ بات بتائیے کہ یہ لوگ جو جابس کرنے آتے ہیں
क्या वो जॉब्स लेते हैं वो वाली गैस स्टेशंस की, और किस तरह का उनका रवैया होता है, जरा ये भी बताइए। देखिए जॉब तो बाजी ले रहे हैं, गैस स्टेशन है, सेल फोन है हमारे पास, ले लेते हैं ग्रोसरी लोग स्टोर, जी। क्लिनिक आप कोई और सवाल लॉयल्टी करना भी चाह है। रहे हैं? अगर अभी देखिए जहाँ तक जॉब का ताल्लुक है माशाल्लाह हमारे यहाँ लोकल कम्युनिटी की जॉब तो रोज़ाना आती है, हमारे पास टेक्स्ट भी आते हैं और रहमान भाई उसकी सर्च करके और लोगों से मिल के जॉब देते हैं जो कि लोकल बेस पे है। लेकिन हमारी वेबसाइट पे पूरा एक जॉब का सेक्शन है। जॉब का सेक्शन में उसमें किसी भी किस्म की जॉब सारे इदारों के उसमें डायरेक्ट वेबसाइट दी हुई है। आप जाएं helps4needy.com, उसमें पूरा एक जॉब का सेक्शन है। उसमें क्रोगर है, वॉलमार्ट है, सीयर्स है, यानी एनी उसके अलावा जो भी स्पेशलाइज अच्छा, जॉब है, मेरा सवाल ये नहीं था, वो जो भी स्पेशलाइज जॉब है वो आप उसमें रिज्यूमे डालें। हमारे पास सिटी ऑफ ह्यूस्टन है, फोर्ट बेन काउंटी है और दूसरी सारी काउंटी है, सारी जॉब की इंफॉर्मेशन वहां आप क्लिक करें, आप वहां अप्लाई करें। ये लोकल जॉब हम लोग यहाँ जो प्रोवाइड कर सकते हैं वो है, लेकिन जो असल जॉब है जो आप कहते कोई स्पेशलाइज जॉब है तो उसके लिए सारी वेबसाइट है और अनएम्प्लॉयमेंट की उसमें वेबसाइट है। गवर्नमेंट की तरफ से बहुत सारी फंडिंग दी जाती है ट्रेनिंग के लिए, जैसे ड्राइवर के लिए, नर्सिंग के लिए, ब्यूटिशियन के लिए। अगर आपके पास जॉब नहीं है तो आप अनएम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट से बात करते हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज से बात करते हैं, वो अच्छा भी मैं आपको जॉब देते हैं। थोड़ा सा मैं यहाँ मेरा एक आइडिया है, एक ख्याल है। ये जो आपने बात किया ना मारफानी साहब, ये है एक फार्मूला बात, और ये फार्मूला अखबारों में, टीवी पर, वेबसाइट्स पर, सब जगह मौजूद है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हम उस दिन बात कर रहे थे ISDH का फॉर्म फिल करने की। मैं ये बात नहीं कर रही, रहमान भाई एक पर्सनल सर्विस दे रहे हैं और मैं चाहती हूँ कि वो पर्सनल सर्विस जो है वो थोड़ी सी एक्सपैंड हो जाए। हमारे ही कम्युनिटी के लोग जिनसे हम पर्सनली राब्ता कायम करें, और ख़ास तौर पर ख़वातीन बेइंतहा ऐसी हैं जिनको ऐसी जॉब्स की ज़रूरत है, जैसे रिसेप्शनिस्ट की जॉब हो गई, किसी ऑफिस में काम करने की जॉब हो गई, जो उसमें ये सेल फोन गैस स्टेशन तो ख़वातीन नहीं कर सकती ना, घर बैठ के काम करना। हाँ, घर बैठकर बहुत सारे कंप्यूटर पे डेटा एंट्री होती है, या कंप्यूटर का नहीं है तो और कोई इस तरह का काम उनको मिल जाए, तो इस तरह की जॉब्स पूछना पड़ेगा, क्रिएट करना पड़ेगा। ये मैं वेबसाइट पे मैं कन्विंस ही नहीं हूँ उस पे, क्योंकि वो बेशुमार लोग हैं जो वो वेबसाइट अव्वल तो वो फिल नहीं कर पाते, और अगर कर भी लें वहाँ रेज़्यूमे अपलोड भी कर लें, मेरा अब तक का तजर्बा ये कहता है कि उसको कोई नहीं देखता, ना उसको कोई देखता है, ना उसको कोई पढ़ता है, ना उससे कोई फायदा उठाता है। जिन्होंने पर्सनली जॉब्स होती हैं और पर्सनली दी जाती हैं और पर्सनली ली जाती हैं जॉब्स। रहमान भाई क्या कहते हैं? इसी प्रोग्राम में इसीलिए आया हूँ कि मैं लोग मुझे फोन करें, जिनको जॉब चाहिए वो भी करें और जिनके पास जॉब है वो दोनों करें, पर्सनली फिर करें। उनके मैं डॉट कनेक्ट करता हूँ, जैसे मारफानी साहब बोलते हैं हम ब्रिज है, हम कनेक्ट करते हैं लोगों को, और उसको फिर उसी हिसाब से, जिस हिसाब से उसको जॉब चाहिए उसको उस हिसाब से जॉब दिलाएं, ताकि वो अपनी जॉब पे कनेक्ट और थोड़ा रहे सा और आगे एक्सपैंड करें इसको खवातीन के हवाले से, कि खवातीन को बहुत सख्त प्रॉब्लम है इस वक्त। मैं क्योंकि वुमेन एम्पावरमेंट की बात कर रही हूँ मारफानी के साहब के साथ मिलकर, वही मेरा मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि आजकल वैसे ही क्राइसिस है, बहुत सारे इदारे बंद हो रहे हैं और घरों पे लोग जॉब कर रहे हैं। एक तो ये मसला है। दूसरी बात ये कि ये जो जॉब हम वुमेन एम्पावरमेंट के लिए जो बात कर रहे हैं, आजकल कई चीज़ें फ्री एजुकेशन अवेलेबल है। हमें पढ़ना है, हमें लिटरेसी की तरफ जाना है। हमारे पास, मेरे पास सारी इंफॉर्मेशन है कि जहाँ सारी फ्री एजुकेशन है, हमारी खवातीन को फ्री कोर्स मिल रहे हैं। आप फ्री इंग्लिश एज ए सेकेंड लैंग्वेज पढ़ सकती हैं घर में, आप 0 से लेके 12 क्लास तक घर में पढ़ सकती हैं, और मैंने पूरा अपनी वेबसाइट पर लगाया है। तो आप एम्पावर हो, अगर आप पढ़ना लिखना सीखेंगे, आपने अभी आपके पास 2 काम है, जो खवातीन घर में बैठी हैं या जो लोग घर में बैठे हैं, वो फ्री एजुकेशन ले लें और अपने आप को एम्पावर करें। क्योंकि आप अगर किसी ऑफिस में काम करने जाएंगे, आपको कंप्यूटर की एक्सेस आनी चाहिए, आपको इंग्लिश का माहौल, आप अमेरिका में, तो अगर आपको नहीं है तो उसके लिए आप इसकी तैयारी करें। बाकी जो दूसरी जॉब है उसके लिए बहरहाल ब्यूटिशियन का कोर्स कर लें, नर्सिंग का कोर्स कर लें, डे केयर की जॉब अवेलेबल है और डे केयर के लिए भी आपको ट्रेनिंग मिल जाती है और गवर्नमेंट खुद पे करती है। लेकिन इस तरह की जॉब्स मैं ये कह रही हूँ कि देखें, राइट नाउ हो सकता है किसी के घर में इतनी प्रॉब्लम हो कि वो अभी कोर्स ना करना चाहते हो, पढ़ना ना चाहते हो, वो चाहते हैं उन्हें पैसे मिलने चाहिए और जाहिर है बिल्स पे करने हैं अपने। तो मैंने इस तरह की कोई भी जॉब इनकी वेबसाइट पे या इनके ग्रुप्स में नहीं देखी, नहीं मिलेगी, नहीं देखी मैंने अभी, मिलेगी भी नहीं। तो इस तरह की जॉब जब भी आए, हमारा काम है मैसेज आगे करना, पैगाम पहुंचाना, तो आप कोशिश करें कि वो लोग आपसे राब्ता कायम करें और आप भी उनसे राब्ता कायम करें, और इस तरह की जॉब्स भी इन ग्रुप्स में शेयर करें। क्योंकि मैंने ये देखा है कि इन ग्रुप्स के जरिए ज्यादा बात जल्दी पहुंच जाती है और ज्यादा इफेक्टिव होती है।
ठीक है ना, हमारे यहाँ इसीलिए मैं होम की बहुत सारी मेरे पास नंबर भी दे रहा हूँ, तो राब्ता तो करें हम मेरे उनको से, जो है कनेक्ट करते हैं। रहमान भाई भी कनेक्ट करते हैं, लेकिन मेरे पास ज्यादातर कॉल आती है। जी जी रहमान बोलिए, भाई आप बताएं प्लीज। बोलिए। तो रहमान पटेल मेरा नंबर है 2812502064। जिनको जॉब चाहिए वो भी राब्ता करें, और जिनके पास जॉब है वो भी राब्ता अवेलेबल करें, हैं या ताकि अवेलेबल हम हो उनको रही हैं। कनेक्ट कर सके कम्युनिटी को। जी, ओपनिंग हो रही है जिनके पास, वो भी करें, राब्ता कायम करें। बिल्कुल। तो मैं आपसे ये पूछना चाह रही थी कि हमारा एक अमूमी रवैया या अमूमी हमारा एक तासुर जो है, एक इम्प्रेशन जो है वो ये है जॉब्स के हवाले से कि मुझे कहीं नज़र नहीं आते पाकिस्तानी किसी भी मेन स्ट्रीम में, बहुत ज़्यादा नहीं नज़र आते, जो अगर आटे में नमक के बराबर है उनकी तादाद। तो वहाँ तक कैसे पहुँचा जाए, ये भी थोड़ा सा मारफानी साहब रोशनी डालें इस पर। देखें, असल बात ये कि हमारे जो इदारे हैं माशाल्लाह, हमारी कम्युनिटी के इदारे हैं, उनको आगे आना चाहिए और वो हमारे लोगों को मसल में हायर करें। मैंने देखा है कि अक्सर इदारे जो है हमारे लोगों की तरफ ध्यान नहीं देता। हमारा फर्ज है, हमारे तो हम कैसे, मेरा सवाल ये है आपसे, आपको इस्तेमाल करते हुए आपकी यहाँ मौजूदगी, कि हम कोई ऐसा रिसोर्स क्रिएट करें कि जिसके जरिए हम इन लोगों को उनसे कनेक्ट कर सके डायरेक्टली, पर्सनल लेवल पर, वो सरकारी लेवल पर नहीं, क्योंकि वो कभी नहीं होगा। देखिए, इसका तरीक़ेकार ये है कि ज़ाहिर के हमारे जो वसी कॉन्टेक्ट्स है हम उसको इस्तेमाल करते ही हैं, लेकिन असल में हर जो इदारा है उसके पास ह्यूमन रिसोर्सेज डिपार्टमेंट है, उनका एक तरीक़ेकार है। अगर बॉस है तो वो डायरेक्ट उसको हैंडल नहीं करता, उनके ह्यूमन रिसोर्सेज डिपार्टमेंट है और उसके थ्रू आपको जाना पड़ता है। तो जब आप हमसे राब्ता करते हैं तो हम आपको प्रोसीजर भी बताते हैं और उसमें उन लोगों से भी बात करते हैं कि भाई ये जो है, हमारे पास कई इदारे हैं जिनमें हम लोगों को जॉब दिलाते हैं, हाँ, अभी भी कर रहे हैं, लेकिन हमारे जितने इदारे हैं अगर वो भी साथ दें तो हम अपनी वेबसाइट में उनकी इन्फॉर्मेशन दे देंगे। और हमारी वेबसाइट मुसलसल चल रही है, कोई भी वैकेंसी हो तो जो भी वैकेंसी हमारे इदारों को, हमारे लोगों को थोड़ी सी तरजीह दे ताकि हमारे इदारे भी आगे आए। और खास तौर पर हमारे जो घरों में देखें, पढ़ी लिखी खातिन एक खास किस्म का काम करेंगी, जो थोड़ी ताकत रखती है होम केयर का काम कर सकती है, लेकिन हमारी खवातीन दूसरे बहुत सारे हाथ से करने वाले काम है, जैसे कपड़ा साफ करना है। ब्रेक का वक्त हो गया, हम कंटिन्यू करेंगे इस बात को। हम रहमान भाई से लास्ट मैसेज लेते हैं, 30 सेकंड्स का मैसेज दीजिए ताकि हम ब्रेक ले लें। लास्ट मैसेज यही है कि जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो हमारे साथ जुड़े हैं मारफानी फाउंडेशन के साथ और अपना वक्त दें। जिसकी जो स्किल है उसके हिसाब से उसको वॉलंटरी दी जाएगी, वो कम्युनिटी के काम आए, अपने लोगों के काम आए, और हमारे को फोन करें ताकि हम उससे काम ले सकें। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू रहमान, वी आर प्राउड ऑफ यू। तो नाज़रीन कहीं मत जाइएगा, लेते हैं यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं कम्युनिटी सर्विसेज विद महमूद मारफानी। और जैसा कि हमने जॉब्स की बात की पिछले सेगमेंट में, और इस सेगमेंट में मारफानी साहब फुल तैयार हैं जज्बाती होने के लिए। तो बात यह है कि हमने सोचा कि एक हम क्योंकि सिलसिला लेके चल रहे हैं, एक इनकी मस्जिद में जो मस्जिद साइनाट की मस्जिद है, उसमें वो जो शेख सईद साहब हैं, जिनका के सिलसिला और मसला जो है वो बहुत अरसे से चल रहा है, तो ज़रूरी है कि हम अपने नाजरीन तक ये बात पहुंचाएं कि वो कहाँ तक पहुंचा। तो आप बताइए कि हमारी इस सर्विसेज का या इस कम्युनिकेशन का कितना अफेक्ट हुआ, कितना फ़ायदा हुआ, और मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक वो मामला आगे गया है। हाँ। तो मैं आपसे पूछती हूँ कि बताइए हमें उसके बारे में। देखिए, माशाल्लाह ISG ने क्लियरली अनाउंस कर दिया है कि इमाम साहब को निकाला नहीं जाएगा। ठीक है, ये तो बहुत बड़ी अचीवमेंट है। रिटेन रहेंगे और इससे किसी और इमाम को भी, और इमाम को हटाने का हक मस्जिद के किसी भी ओहदेदार को नहीं है। ठीक है, वो उसका फैसला ISG की एग्जीक्यूटिव बॉडी और शुरा करती है, और माशाल्लाह उन्होंने पहले ही दिन ये बात की वजाहत कर दी, तो इसलिए कम्युनिटी को ये बात तो मानी। उसके अलावा हमारे जो डायरेक्टर साहब हैं, उनके लिए भी कोई पैगाम अभी तक क्लियर नहीं भेजा है, और मेरे ख्याल है आज 15 दिन हो गए हैं इस पे। आज मस्जिद बिल्कुल समझे कि किसी के हाथ में नहीं है, खाली है बिल्कुल। हाँ, खाली तो नहीं है माशाल्लाह, काम कर रहे हैं, लेकिन वो वो सिलसिला के किसको अथॉरिटी मिली है, कौन कहेगा। मैं तो रोजाना वहाँ बैठता हूँ, क्योंकि पीछे ही शिफा क्लिनिक में वहाँ रोजाना बैठता हूँ सुबह शाम तक। तो मुझे लग रहा है कि शायद कुछ टेक्निकल उनके पास भी मसले हैं, वरना ये फैसला जल्दी हो जाता। तो शायद आज या कल में फैसला हो जाएगा कि अब मस्जिद को हमारे जो AD हैं उनको शायद सस्पेंड किया गया है, और उनकी जगह पे अब कौन टेक ओवर करेगा, मस्जिद को कैसे चलाई जाएगी, मस्जिद के सारे मसाइल हैं
روز کی بنیاد پہ اب تو مسجدیں کھل گئی ہیں, لوگوں تو کا اب آنا جب کہ جانا اتنا شروع. کمیونیکیٹ آپ کر رہے ہیں ان سارے مسائل کو, تو کوئی ایسا بندہ آنا چاہیے جو آپ کے ان تمام مسائل کا حل ہو, رائٹ, جو آ کے مساجد کو یا خاص طور پر اس مسجد کو اس مقصد کے لیے استعمال کرے اور خواہ مخواہ کی ایک جسے آپ نے فساد کا لفظ استعمال کیا وہ کریٹ نہ کرے. دیکھیں اصل میں چین آف کمانڈ ہے. ہمارے یہاں ہر مسجد میں ایڈیشنل جو ڈائریکٹر ہے, اس کے بعد جو ہے زونل ڈائریکٹر ہوتے ہیں, تو ان کے انڈر میں کچھ مساجد ہیں. ہمارے یہاں بھی زونل ڈائریکٹر ہیں, وہ شاید میرے خیال میں ٹیلی فون پر ہی اس وقت شاید بات کر رہے ہیں, تو ان کی طرف سے کوئی کلیئر نہیں ہے. اصولی طور پہ فوراً ان کو آ جانا چاہیے. اور کمیونٹی اصل میں فیصلے جو کرتے ہیں وہ لوگ نہیں ہیں جو مسجد میں آ رہے ہیں, جو لوگ روزانہ کی بنیاد میں آئے, جو فیس کرتے پرابلم ہے, وہ سارے فیصلے مسجد کے باہر والے لوگ کرتے ہیں جن کو کوئی پتہ نہیں ہو کیا رہا ہے. تو اصل میں کمیونٹی کے کوئی انوالومنٹ نہیں, ان کی آواز ہی کوئی نہیں سن رہا ہے, سارا دن شور مچا رہے. یہ صرف اس ادارے کا مسئلہ نہیں ہے, یہ سب اداروں کا ہمارے مسئلہ ہے. فیصلے تو سارے کہیں اور ہو رہے ہیں, ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہاں کس نلکے میں پانی آ رہا ہے, کیا مسئلہ ہے, کہاں خرچ ہے, پیسے ضائع ہو رہے ہیں, کیونکہ کمیونٹی کو تو انہی میں سے کسی کو کیوں نہیں بنا دیتے جو کسی جانتے ایک ہیں. طریقہ کار ہے, اس میں لوگ کنٹیسٹ کرتے ہیں, الیکشن لڑتے ہیں, پھر ہماری کمیونٹی ان کو سلیکٹ کرتی ہے. طریقہ کار ہے اس میں, وہ قانونی جہاں رکاوٹ ہے, اسی لیے آئی ایس اوپر آ کے ہر چیز نہیں کر سکتی. ان کے پاس شورا ہے, شورا میں ممبروں کا ووٹنگ ہوتی ہے, وہ ڈسکس کرتے ہیں. ایسے نہیں ہے کہ ایسا ہی اوپر فیصلہ, لیکن اصل میں کمیونٹی جو مسجد میں آتی ہے ان کی آواز کیسے پہنچائی جائے. تو ایک ٹاؤن ہال میٹنگ کر دیتے شاید, اگر بہترین طریقہ یہ ہے کہ ایسے حالات میں ٹاؤن ہال میٹنگ. تو کیا پہلے کبھی کی ہے انہوں نے؟ کسی اور مسجد میں سنا ہے کہ ہوئی ہے, تو کر لینی چاہیے یہاں پر بھی. میرے حساب سے اگر قانونی رکاوٹ نہیں تو تھی اس پروگرام کے توسط سے ایک ٹاؤن ہال میٹنگ کر لیتے تاکہ کمیونٹی کے لوگ ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر آدمی آئی ایس جی کا ممبر ہو, کیونکہ آئی ایس جی کا ممبر جو ہے اس میں آئی ایس جی کے ممبر کی ضرورت نہیں ہے. صرف ووٹنگ ڈالنے کے لیے آپ کو رجسٹریشن کراتے ہیں, وہ ایک اچھا ہے. ہمارے پاس ورنہ ہم سب آئی ایس جی کے ممبر ہیں, ایوری مسلم از آئی ایس جی ممبر, آٹومیٹکلی ہم ممبر ہیں. مسجد میں جتنے لوگ آتے ہیں, اب ایک دروازہ ہے جس سے ہینڈی کیپ لوگوں کو آنا ہے, اب مسجد بڑھانے کے وہ باہر آتا ہے, وہ بوڑھا آدمی اندر کیسے آئے گا. یہ چھوٹے مسئلے ہیں, لیکن یہ ڈے ٹو ڈے بنیاد پہ ہے. میں روزانہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک بوڑھا آدمی وہاں سے چل کے آ رہا ہے, کرسی اتنی دور پڑی ہے, تو یہ مسجد کی انتظامیہ کیا انتظام کرتی ہے؟ جہاں سے ہینڈی کیپ کو آنا ہے اس دروازے پہ ہمارے ڈائریکٹر صاحب گاڑی کھڑی کر دیتے تھے, وہ دروازہ کھولتے نہیں. یہ چھوٹا مسئلہ, کیونکہ میں روز جاتا ہوں, میں بھی کرسی میں بیٹھ کے نماز پڑھتا ہوں, تو مجھے پتا ہے کہ مجھے کتنا چل کے جانا پڑتا ہے. اور جب میں اپنا جوتا کسی ہینڈی کیپ پہ دیکھتا ہوں جو ویل چیئر پہ ہے یا کلچز پہ ہے یا وہ واکر پہ ہے, تو وہ گاڑی سے اترتا ہے, اس کو اتنا لمبا چل کے جانا ہے, پھر کرسی بالکل آگے پڑی اس کو اٹھا کے لانے. یار یہ مسجد کی انتظامیہ کا کام ہے کہ وہ اس کا انتظام کرے. ایک مثال دی, اس سے کئی چیزیں ہیں جو ڈائریکٹر کے ذمہ یا ان کی کاؤنسل کے ذمہ. میں نے کسی کاؤنسل ممبر کو بھی پورے مہینے میں نہیں دیتا, یعنی کسی کو کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہے. جب آپ لوگ الیکٹ ہوتے تو پھر آپ پوزیشن کیوں لے لیتے ہیں اگر انٹرسٹ؟ میرے کو یہی سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ یہ لوگ پھر کیا کر رہے ہیں. ہماری خالی اے ڈی کا قصور نہیں ہے سب, اور اس میں ہمارا بھی قصور ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو لے آتے ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو لے آؤ 30 سال سے وہی پرانے گھٹے پڑے. ارے نوجوان لوگوں کو آنے دیں, آج کی نئی ٹیکنیک ہے. آپ چھوٹی چھوٹی باتوں میں الجھے ہوئے. کمیونٹی ماری پھری, ایک مسجد اللہ نے دی ہے جہاں اللہ کے ہر مسئلے. میں 30 سال سے ہوں, اللہ میاں نے مجھے مسجد سے سب کچھ دے دیا, اور ہمیشہ یہاں 30 سال سے میں کام کر. میں اس لیے کہتا ہوں کہ مسجد کی اہمیت کو سمجھے, اور ادھر کچھ سمجھدار لوگوں کو, پڑھے لکھے لوگوں کو بیٹھے ہیں جو پروفیشنل ہوں, ان کو پتا ہو. ایک آدمی ہے وہ ہر کام کا آرڈر. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ 100 باتوں کی ایک بات ہے کہ پازیٹیو لوگوں کو لے کر آئیں, ان کو پتا ہو یا نہیں پتا ہو, لیکن پازیٹیو ہو, ان کا ایٹیٹیوڈ پازیٹیو ہو ٹورڈز کمیونٹی, ٹورڈز ہیومن بینگز. اب دیکھیں کانسٹیٹیوشن میں کچھ ایمبیگوٹی ہے, کچھ رولز ریگولیشن میں ایمبیگوٹی ہے, تو بھائی اس کو صحیح کریں. یہ قرآن شریف تو ہے نہیں کہ اس کو بدلا نہ جا سکے. آپ کمیونٹی کی ریکوائرمنٹ کو اسٹڈی کریں, آپ کے پروفیشنل لوگ آ کے اسٹڈی کریں, کمیونٹی کے لوگوں سے بات کریں کہ اصل مسائل کیا ہے. آپ کمیونٹی کے باہر جا کے چلے جاتے ہیں, پولیٹیکل ایریا میں ادھر چلے جاتے ہیں, وہ کریں, میں اس سے انکار نہیں, لیکن جو اندرونی جو خدمت ہے, خدمت خلق ہے, اس پہ تو جو مسجد کا کام ہے, مسجد ہماری بنیاد ہے. مسجد ہماری بنیاد ہے جہاں سارا دن لوگ آتے ہیں, خواتین آتی ہیں, بچے آتے ہیں. ہمارے بچے کہاں جائیں؟ ان کو مسجد میں آنا ہے, کھیلنا ہے, ان کو ایجوکیشن لینی ہے, کلینک ہے, اسکول ہے. مگر آپ آ کے دیکھیں تو اسے کہ کیا یہ ادارے واقعی فنکشنل ہیں؟ ہماری ملینز آف ڈالر کی پراپرٹی پڑی ہے,
میں دوبارہ آپ سے کہہ رہا ہوں ہر مسجد میں ملینز کیا آپ اس کو ری ایویلویٹ نہیں کر سکتے, اس کو ان ریسورسز کو موبلائز. اگر میں ایک ادارہ کھول لوں تو کیا فائدہ ہوگا, میں بھی ایسا ہی کروں گا. اسی لیے میں نے ادارہ نہیں کھولا ہے, میں ان سارے اداروں کے پیچھے لگا ہوں جو ہمارے فنڈ لیتے ہیں, چاہے مسجد ہے, چاہے شیلٹر ہے, چاہے کلینک ہے, وہ ہم سے پیسے لیتے ہیں, ہم ان کے پیچھے لگے رہتے ہیں کہ بھئی وہ کام کریں. اگر نہیں کر رہے تو اب ہم ان کو یہاں پہ لے کے آئیں گے کہ بھئی دیکھیں یہ ہم سے پیسے لیتے ہیں, ہمارے پیسے, ہم اونر ہیں, کمیونٹی از دی اونر. آپ لوگوں نے چوز کیا ہے, ماشاءاللہ والنٹیئر ہے, اپنا ٹائم دیتے ہیں, لیکن اگر آپ کام نہیں کر سکتے تو صرف فوٹو سیشن کے لیے یا ایوارڈ لینے کے لیے خدا کے لیے اب ہمیں ان کی ضرورت ہے. بہت اچھا یہ بتائیے کہ یہ آپ جو کچھ فلائرز لائے ہیں, ذرا بتائیے کیا کیا لے کر آئے ہیں. دیکھیں اصل بات ہم جو کر رہے تھے کہ امپاورمنٹ جو ہمیں لوگوں کو کرنا ہے, تو دیکھیں آج کی دنیا میں تعلیم بہت ضروری ہے. ہمارے یہاں جو ہم لوگ جو آئے تو ہماری فیملیز میں اتنی تعلیم نہیں ہے, نیو جنریشن تو ماشاءاللہ بہت تعلیم. تو ان لوگوں کے لیے گورنمنٹ کے سارے پروگرام موجود ہیں. میں ہر ایک سے درخواست کرتا ہوں, دیکھیں کہ ہمارے یہاں ای ایس انگلش ایز اے سیکنڈ, آپ اگر انگلش نہیں بول سکتے آپ اس معاشرے میں کیسے رہیں گے. تو آپ کو فری کلاسز اویلیبل ہیں, آپ کمپیوٹر فری سیکھ سکتے ہیں, آپ کو جو ہے بہت ساری چیزیں فری ہیں, آپ نرسنگ کورس فری کر سکتے ہیں. آج کل کئی یونیورسٹیوں نے فری پروگرام دے دیے ہیں. تو یہ پورا پروگرام میری ویب سائٹ پہ, یہ فری ایجوکیشن کلاسز فار ایڈلٹس اینڈ آل, یہ ہیوسٹن کے لیے. تو اس میں ای ایس ایل ہے, اس کے علاوہ کیا بالکل ہے؟ ای ایس ایل آپ اپنے محلے کی لائبریری میں چلے جائیں. ای ایس ایل کے علاوہ کیا ہے اس میں؟ ای ایس ایل ہے, کمپیوٹر کلاسز ہے, اور سٹیزن شپ کی کلاسز ہے, یعنی اس کے علاوہ بھی بہت ساری ہیں. تو آپ اپنے محلے کی لائبریری میں جائیں, آج کل لائبریریاں کھل گئی ہیں, وہاں یہ سارے پروگرام ہیں, اور میری ویب سائٹ پہ سارے پروگرام موجود ہیں, اور ہم اس کو ہیلپ کرتے ہیں, ہم کنیکٹ کر دیتے ہیں. ہم لوگ خود بھی انشاءاللہ تعالیٰ سائنٹ مسجد میں ہمارا پروگرام, ہمارا اسکول ہے, اس میں ہمارے لوگوں نے کووڈ کی وجہ سے نہیں کیا, ہم فری انگلش کلاسز انشاءاللہ شروع کریں گے. ایک منٹ رہ گیا, اگر آپ نے کوئی اور میسج. تو میرا کمیونٹی سے درخواست ہے کہ پلیز دیکھیں یہ مسائل ہمارے اپنے ہیں, ہم نے پیار محبت سے ان مسئلوں کو حل کرنا ہے. جو لوگ کام کریں وہ ہمارے اپنے لوگ ہیں, خامی ہوتی ہے, غلطیاں ہوتی ہیں, ایمانداری سے کام کر رہے ہیں, اور ماشاءاللہ مجھے کوئی فائنینشیل کرائسس یا کرپشن مجھے کہیں نظر نہیں آتا. سب ایگو کا پرابلم ہوتا ہے. تو آپ آئیں, جب آپ مسجد میں آتے ہیں یا اللہ کے بندوں کی خدمت کرنے آتے ہو, آپ جھک کے بات کریں. ہم اللہ کے غلام ہیں, ہر شخص جو ہے ایک دوسرے کی مدد کر گئے, یہ حقوق و لباس ہے, ہمارے نبی نے ہمیں سکھایا ہے. آپ دیکھیں غربت دیکھنی ہے تو آپ امریکہ میں آئے, میرے پاس آئے, غربت کیا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ہم امیر ملک میں نہیں, یہاں غربت ہے, پورے امریکہ میں غربت ہے. اور جس طرح ہم لوگوں سے ڈیل کرتے ہیں, خدا کی قسم ایک وقت کھانا کھانے کو دل نہیں کرتا ہے. جو ہم پر کھانا لینے آتے ہیں ان کی شکلیں دیکھیں, جو ہم سے پیسے لیکن مانگتے ہیں کہ ہمارا رینٹ نہیں, ہمیں نوٹس آ گیا ہے, ہمیں یہ ہو گیا ہے, ہم نے کریڈٹ کارڈ نہیں بھرا ہے. غربت کو دیکھیں سر, ہمارے اطراف میں غربت بھی ہے. ہمارے لوگ خاص طور پر ہماری کمیونٹی ابھی, ہاں اس میں چیٹر ہیں, بےمانی کرتے ہیں, میں مانتا ہوں, لیکن اگر 100 آدمی میں سے 10-12 بےمانی بھی کرتے ہیں تو اس کی سزا 90 لوگوں کو مت نہ دیں. ٹھیک ہے, تو پلیز یہ میرا پیغام ہے, آئیں ہم سب مل کے, یہ پروگرام آپ سب کا ہے, ٹی وی 1 کا ماشاءاللہ آپ دعا کریں کہ یہ پروگرام چلا رہے. اس کے تحت ہم لوگ آگے پیغام دیتے ہیں. ہماری ساری ریسورسز helpsforneedy.com پہ ہیں, آپ خود ٹرین ہو جائیں کہ جو میں جانتا ہوں سارے ریسورسز وہاں ہیں. ہمارا کام ہی یہی ہے, آپ لوگ بھی ساتھ دے رہے کہ جو ریسورسز ہمارے نہیں ہیں وہ آپ آئیں, ہم اس میں ڈال دیں گے. بہت بہت شکریہ. اگر کوئی غلطی مجھ سے ہوئی, کیونکہ میں اس معاملے بہت جذباتی ہوں, تو میں کیونکہ کمیونٹی کی رگ پہ بیٹھا ہوں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں میں کوئی اکیلا ٹھیکہ نہیں لے رکھا, لیکن میرے پاس جو مسائل آتے ہیں تو خدا را ہم سب ساتھ کریں, ملیں. ہم آپ سے کچھ نہیں مانگتے, دعاؤں کے طلبگار ہیں. السلام علیکم. میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. تو ناظرین, اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. امید کرتی ہوں کہ ہم سب, جیسے کہ میں نے شروع میں کہا تھا, کہ متحد ہونے کی کوشش کریں گے اور اپنے ریسورسز جو ہیں وہ کمیونٹی کے لیے خوش ہو کے آگے بڑھ کے اس کو استعمال کرنے دیں گے. اور کوشش کریں کہ پازیٹیو تھنکنگ رکھیں اپنی. پازیٹیو تھنکنگ ہوگی تو ہر چیز پازیٹیو ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ہی فرح اقبال کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اللہ حافظ.